السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان مرزا ندیم بیگ۔ ناظرین محترم، کیا زمانہ ہوتا تھا کہ خود شاپنگ کرنے کے لیے بازار یا مارکیٹ جانا اور اگر اس کے لیے دوسرے شہر بھی سفر کرنا پڑتا تھا تو کرتے تھے، لیکن اب یہ ہو گیا ہے کہ آن لائن شاپنگ عروج پکڑ گئی ہے۔ اب آپ گھر بیٹھے جو ہے کوئی بھی چیز آرڈر کر دیتے ہیں، خواہ وہ کھانے پینے کی ہو یا ضروریات زندگی کی ہو۔ یا خاص طور پہ یہاں پر جو احتیاط برتنے کی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی بڑی کمپنی جیسے امازون ہو یا کوئی اور دوسری کمپنیاں ہوں، اس کا آپ پیکٹ منگواتے ہیں تو پیکٹ دینے والا اگر آپ سے آپ کا آئیڈینٹیٹی کارڈ جو ہے وہ طلب کرے، یعنی کہ وہ ریزیڈنٹ کارڈ آپ کو دکھانے کے لیے کہے، تو یہ دکھانا کوئی ضروری نہیں ہے، کیونکہ اس سے وہ آپ کے داتوں سے یعنی آپ کا ڈیٹا چوری کر کے آپ کو جو ہے ڈیٹے کو غلط استعمال کر سکتا ہے۔ لہٰذا اس ضمن میں پوری احتیاط برتے اور کبھی بھی جو پیکٹ دینے والا ہے اس کے حوالے اپنا کوئی بھی ڈاکومنٹ نہ کریں، اور نہ ہی ایسا کرنا آپ پر لازم ہے۔